मोहतरम सामीन अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं समीन अशरफ यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहती हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, ईमान की शाहें हमारा उन्वान चल रहा है। आज आपके सामने ईमान की 60 नंबर शाख बयान की जाएगी। औलाद और अहले खाना के हकूक़, ये हमारी आज की शाख का उन्वान है। हुकूकुल इबाद में सबसे पहले वालिदैन के हकूक़ औलाद के ज़िम्मा करार दिए और फिर माँ बाप के ज़िम्मा औलाद के हकूक़ को बयान किया। इस्लाम ने वालिदैन पर औलाद के हकूक़ के सिलसिला में एक बहुत ही जामे हुक्म दिया। कुरान मजीद में सूरह तहरीम में इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, तुम अपने आप को और अपने अहलो अयाल को दोज़ख की आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। अहलिकुम में अहलो अयाल सब दाखिल हैं, जिनमें बीवी, औलाद, गुलाम, बांदियाँ, नौकर, हादिम वगैरह शामिल हैं। एक रवायत में है कि जब ये आयत उतरी तो हज़रत उमर बिन खिताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने आप को जहन्नुम से बचाने की फ़िक्र तो हमें समझ आ गई कि हम गुनाहों से बचें और अहकामे इलाही की पाबंदी करें, मगर अहलो अयाल को हम किस तरह जहन्नुम से बचाएं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका तरीका ये है कि अल्लाह ताला ने तुम्हें जिन कामों से मना फरमाया है, उन बुरे कामों से उन सब को मना फरमाओ, और जिन कामों के करने का तुम्हें हुक्म दिया है, तुम उनके करने का अपने अहलो अयाल को भी हुक्म करो, तो ये अमल उनको जहन्नुम की आग से बचा सकेगा। इस सिलसिला में रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद घरामी भी बड़ी रहनुमाई फ़राहम करता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से हर एक राई है और हर एक अपनी रैयत के मामले में जवाबदेह है। हुक्मरान राई हैं और वो अपनी रैयत के मामले में जवाबदेह है। मर्द अपने घर वालों का राई है और वो उनके बारे में जवाबदेह है। औरत अपने शोहर के घर और बच्चों की राई है, वो उनके बारे में जवाबदेह है। कुरान और हदीस में तरबियत औलाद की तरगीब। कुरान मजीद में सूरह मरियम में इरशाद बारी ताला है, हज़रत इस्माइल हुक्म दिया करते थे अपने घर वालों को नमाज पढ़ने और ज़कात अदा करने का, और अपने रब के नज़दीक बड़े पसंदीदा थे। कुरान मजीद में सूरह ताहा में इरशाद बारी ताला है, और हुक्म दीजिए अपने घर वालों को नमाज का और खुद भी पाबंद रहिए उस पर। कुरान मजीद में सूरह लुकमान में इरशाद बारी ताला है, और याद करो जब लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाया, ए मेरे प्यारे फर्जंद, किसी को अल्लाह का शरीक न बनाना, यकीनन शिर्क ज़ुल्म अजीम है। दूसरे मकाम पर सूरह लुकमान में ही इरशाद बारी ताला है, हज़रत लुकमान ने कहा, प्यारे फर्जंद, अगर कोई चीज़ राई के दाना के बराबर वज़नी हो या फिर वो किसी चट्टान में या आसमानों या ज़मीन में छुपी हो तो ले आएगा उसे अल्लाह ताला। बेशक अल्लाह ताला बारीक बीन हर चीज़ से बाखबर है। मेरे प्यारे बच्चे, नमाज सही सही अदा किया करो और बुराई से रोकते रहो और सब्र किया करो हर मुसीबत पर जो तुम्हें पहुँचे। बेशक ये बड़ी हिम्मत के काम हैं, और तकब्बुर करते हुए ना फेर ले अपने रुखसार को लोगों की तरफ से, और ना चला कर ज़मीन में इतराते हुए। बेशक अल्लाह ताला नहीं पसंद करता किसी घमंड करने वाले, फ़ख्र करने वाले को। और म्याना रवि इख्तियार कर अपनी रफ्तार में और धीमी कर अपनी आवाज़। बेशक सबसे वहशत अंगेज़ आवाज़ गधे की है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि बाप पर औलाद का हक़ ये है कि जब वो पैदा हो तो उनके लिए उम्दा नाम तजवीज़ करे, जब वो बड़े हों तो उनको तालीम दे, और जब वो बालिग हों तो उनकी शादी करे। एक और मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं और उन्हें नमाज पढ़ने का हुक्म दो, और जब 10 साल के हो जाएं और नमाज ना पढ़ें तो उन्हें मार कर नमाज पढ़ाओ, और उसी उम्र में उनकी ख्वाबगाहें जुदा कर दो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अपनी औलादों को अच्छी तरबियत करो और अदब सिखाओ। इस सिलसिला में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उम्मत को हिदायत फरमाई कि अपनी औलाद को 3 चीज़ों की तलकीन करो और उन्हें सिखाओ। नंबर 1, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। नंबर 2, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने अहले बैत की मोहब्बत। नंबर 3, कुरान मजीद का पढ़ना। औलाद के हुकूक। तहफ़्फ़ुज़ जान। वालिदैन को जो कानून फ़ितरत के साथ
تخلیق کے انسان میں حصہ دار ہوتے ہیں، یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اولاد کا سلسلہ حیات منقطع کریں۔ زمانۂ جاہلیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے قبل عرب اپنی لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے تاکہ ان کا کوئی داماد نہ بنے۔ مختلف اقوام میں بھی یہ رواج تھا کہ دیوتاؤں کی خوشنودی کے لیے بچوں کو قربان کیا جاتا تھا۔ اسلام میں ان تمام رسومات اور عقیدوں پر ضرب کاری لگائی گئی اور ان کی مکمل طور پر بیخونی کی گئی۔ اہل عرب افلاس و غربت کی وجہ سے بھی اولاد کشی کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورۃ الانعام میں آتا ہے، مفلسی کے ڈر سے اپنے بچوں کو نہ مار ڈالو، ہم تم کو اور ان کو رزق دیتے ہیں۔ مکمل رضاعت و حسانت۔ والدین پر اولاد کا صرف یہی حق نہیں کہ ان کی زندگی کا تحفظ کیا جائے، بلکہ یہ بھی ہے کہ ماں اپنے بچوں کو دودھ پلائے۔ سورۃ البقرہ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور مائیں اپنی اولاد کو دودھ پلائیں پورے 2 سال۔ یہ مدت اس کے لیے ہے جو پورا کرنا چاہتا ہے دودھ کی مدت، جس کا بچہ ہے اس کے ذمہ ہے کھانا ان ماؤں کا اور ان کا لباس مناسب طریقے سے۔ اسلام نے حقیقی ماں کے علاوہ وہ دوسری عورت سے بھی بچے کو دودھ پلانے کی اجازت دے رکھی ہے۔ اس رضاعی ماں کا درجہ بھی تقریباً حقیقی ماں کے برابر ہے۔ ایک اعرابی آیا جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چوم رہے تھے۔ اعرابی نے کہا، آپ بچوں کو پیار کرتے ہیں؟ میرے 10 بچے ہیں، میں نے آج تک کسی کو نہیں چوما۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی طرف نظر اٹھائی اور فرمایا، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا۔ اولاد کے درمیان عدل۔ والدین کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ اپنی اولاد کے درمیان تفریق کریں، خصوصاً لڑکے اور لڑکی کے درمیان۔ اولاد نورینہ سے ترجیحی سلوک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سخت ناپسند تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی شخص کوئی چیز لے کر گھر میں داخل ہو تو پہلے وہ چیز لڑکی کو دے، پھر لڑکے کو دے۔ رزق حلال پر پرورش۔ اولاد کی رزق حلال سے پرورش کرنا ماں باپ کا فرض ہے۔ ایام حمل اور ایام رضاعت میں بھی بچے کی نشو و نما حرام مال سے نہیں ہونی چاہیے، ورنہ بچہ بڑا ہو کر حلال و حرام کی تمیز سے بے نیاز ہوگا۔ فرعون کے محل میں پلنے والے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بچپن میں سوائے اپنی ماں کے کسی اور عورت کا دودھ نہیں پیا۔ قرآن مجید میں سورۃ القصص میں آتا ہے، ہم نے اس بچے پر قوم قبط کی تمام دودھ پلانے والوں کو حرام کر دیا۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے سے بچے تھے تو انہوں نے صدقہ کی کھجور منہ میں ڈال لی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منہ میں انگلی ڈال کر اگلوائی، یہ فرماتے ہوئے کہ صدقہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حرام ہے۔ اچھی تعلیم و تربیت۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، باپ کا کوئی عطیہ بیٹے کے لیے اس سے بڑھ کر نہیں کہ وہ اس کی تعلیم و تربیت اچھی کرے۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں 10 باتوں کی نصیحت فرمائی، ان میں سے 4 نصیحتیں یہ ہیں: والدین کو ہرگز نہ ستانا، اپنے اہل و عیال پر اپنی وسعت کے مطابق خرچ کرنا، ادب سکھانے کی جگہ سے اپنی لاٹھی تیار رکھ اور ان کی جانب سے غافل ہو کر لاٹھی اٹھا کر مت رکھو، اور ان کو اللہ کے بارے میں ڈراتے رہنا۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کس قسم کی تعلیم دلوائی جائے؟ ایسا علم جس سے اللہ کی معرفت اور اپنی تخلیق کے مقصد کا پتہ چلے اور تسخیر کائنات کے سربستہ رازوں کا بید معلوم ہو جائے۔ تربیت اخلاق۔ خاندان کے سربراہ کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے اہل و عیال کی ایسی تربیت کرے کہ وہ اللہ کی عظمت کے قائل ہوں، احکام الہی مانیں اور آخرت کی فکر کریں۔ دنیاوی خوشحالی کے علاوہ وہ ابدی زندگی میں سرخ روئی کا خیال بھی دامنگیر رہے۔ قرآن مجید میں سورۃ التحریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، باپ کا اپنے بچے کو کوئی ادب سکھانا 1 سا صدقہ سے بہتر ہے۔ بچے کے ابتدائی سال بڑی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ نپولین نے کہا تھا، مجھے بچے پہلے 7 سال کے لیے دے دو، میں تمہیں ایک اچھی قوم دے دوں گا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی کتنی بے مثال تربیت کی تھی۔ اسی طرح
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تربیت یافتہ تھے، اسی لیے ان کی زندگیاں اسلامی اخلاق کا اعلیٰ نمونہ تھیں۔ امید ہے ہماری آج کی آڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔